बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इशाल हूँ, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक तरफ 300 मुकदमात, इद्दत जैसे घटिया तरीन केसेस भी बना लिए, एक से बढ़कर एक घटिया इल्ज़ाम लगाया, किरदार कशी की, बुशरा बीबी को उठा के जेल में रख दिया, उनके साथ जेल में हर तरह के मजालिम किए, हर तरह के मसालिम। कभी उनके वज़ू के पानी में रेत मिला देना, उनको खाने में जो खाना है उनको बासी खाना देना, और गर्मी में उनको रखना। जब गर्मियाँ थी तो उनको सख्त गर्मी में रखना, वो बेहोश हो जाती। इमरान खान को तोड़ने के लिए हर किस्म की कोशिश की गई, हर किस्म की। इसके बावजूद इमरान खान नहीं टूटा। और बुशरा बीबी की जहाँ पे बात है, बुशरा बीबी भी मैनेज नहीं हुई। बुशरा बीबी भी इमरान खान साहब के साथ वफा निभाती रही, वो भी टूटी नहीं। तो एक से बढ़कर एक हर चंद रोज बाद कुछ ना कुछ किरदार कशी करने के लिए निकाल के ले आते, और वही पुराना स्क्रिप्ट, वही पुरानी चीजें उठा के उसको नए तरीके से शाया करते हैं। अब दी इकोनॉमिस्ट में खबर शाया करवाई गई, ये बुशरा तस्कीन नाम की ये खातून है, इनके जरिए। अब ये बुशरा तस्कीन नाम की खातून को कोई भी नहीं जानता था, हम सब नहीं जानते। जैसे वो पहले हाजरा खान आती है, रेहाम खान की किताब शाया करवाई जाती है, हर किस्म का कार्ड इस्तेमाल किया जाता है। अब नई लॉन्चिंग हुई है बुशरा तस्कीन। अब इसका ट्विटर अकाउंट फिलहाल तो डीएक्टिवेट करके ये खातून भाग गई है, लेकिन इसके ट्वीट्स पक्की किस्म की पटवारन किस्म की खातून है। इंतहा के गंदे और गलीज जुबान में ये ट्वीट्स करती है। तो वो वो जो न्यूज़ है, वो जो न्यूज़ शाया करवाई गई है, ठीक है, ये अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, ये सहाफ़त नहीं है, ये सहाफ़त नहीं है, ठीक है। तो वो जो न्यूज़ शाया करवाई गई है, मोहल्ले की फसादी आंटी होती है ना, जो पूरे मोहल्ले में जाके फसाद फैलाती है, बार बार किसी एक को पकड़ के उसकी किरदार कशी, उसकी किरदार कुशी, उसकी किरदार कुशी, ये काम इन्होंने पकड़ा हुआ है। तो ये मोहल्ले की आंटियों जैसा किरदार अदा कर रहे हैं। तो वो जो न्यूज़ है उसका खुलासा टोटल ये है कि बुशरा बीबी जो हैं वो आईएसआई के ज़रिए ख़बरें इमरान खान साहब को देती थी, और बुशरा बीबी को आईएसआई कंट्रोल करती थी, और इमरान खान साहब को बुशरा बीबी कंट्रोल करती थी। बुशरा बीबी जादू टोने करती थी, पता नहीं अजीब अजीब किस्म की वहाँ पे बातें लिखी हुई थी, ठीक है। मतलब इतना कोई घटिया, इतना कोई कैसे गिर सकता है कि इस किस्म के इल्जामात लगाना शुरू कर दे एक ऐसी खातून पे जो एक बापर्दा खातून है, जिसका सियासत से कोई लेना देना नहीं है। और ये द इकोनॉमिस्ट में ये खबरें कैसे शाया करवाई गई, ये तो खैर इनके अपने मुंह से इन्होंने इस चीज़ का इकरार किया था। अब बैरिस्टर गोहर का है कि वो इस जरीदे के को सू करेंगे वहाँ पे, अमेरिका में केस करेंगे। देखते हैं वो करते हैं, इस पे एक्शन लेते हैं सख्त से सख्त या नहीं लेते, ये देखना है। लेकिन अब आप देखें कि इनको कोई करप्शन नहीं मिली, इनको कोई डॉन लीक्स, इनको कोई दुबई लीक्स, इनको कोई खुफिया जायदादें, प्रॉपर्टीज वगैरह, कोई जाली अकाउंट्स, कोई मनी लॉन्ड्रिंग, कोई करप्शन के केसेस, कोई इस तरह की चीज़ नहीं मिली है। कोई अथेंटिक एक करप्शन नहीं मिली, 1 रुपए की करप्शन नहीं मिली। तो ये बार बार ये इन लोगों को जब करप्शन नहीं मिलती ना, तो ये इन लोगों का वतीरा है कि ये लोग घर की खवातीन पर जाके अटैक करते हैं, उनके जरिए किरदार कशी करते हैं, उन खवातीन की किरदार कशी करते हैं कि इस इंसान को हम तोड़ लें। कोई करप्शन निकाल के बताते, करप्शन होती तो मिलती ना। तो बार बार वही पुरानी चीजें दोहराई जाती हैं, वही पुरानी चीजें रिपीट की जाती हैं, एक शख्स को गिराने में, एक शख्स को गिराने के लिए। लेकिन अल्लाह के हुक्म से उसकी मकबूलियत में भी इजाफा हो रहा है, और उस इंसान को गिरा नहीं सकते। उसकी मकबूलियत पर कोई आंच नहीं आ सकती, उसकी ज़ात पे कोई आंच नहीं आ सकती, उसकी इज्जत पे कोई आंच नहीं आ सकती। ये लोग कोशिश करते हैं कि हम इमरान खान को जलील करने की कोशिश करें, लेकिन इमरान खान अल्लाह पे तवक्कल रखता है, अल्लाह पे उसका यकीन है। आप जितनी मर्जी इस तरह की कोशिश कर लें। तो इन लोगों को इतनी ये 2 नंबर हरकतें करनी पड़ रही हैं एक शख्स को तोड़ने के लिए, लेकिन वो नहीं टूटेगा, इंशाल्लाह वो नहीं टूटेगा। दूसरी तरफ जाफरी इप्स्टेन्स ईमेल्स लीक होती हैं,
اور اس کے اندر ہولناک قسم کے انکشافات کیے جاتے ہیں۔ دنیا کے لیے یہ بہت حیرت انگیز ہو سکتا ہے، لوگوں کے لیے بہت حیرت انگیز ہو سکتا ہے، لیکن ہمارے لیے نہیں ہے، کیونکہ ہم یہ سب چیزیں پہلے سے جانتے تھے کہ عمران خان صاحب سے اصل مسئلہ کس کو تھا، عمران خان صاحب کی حکومت کیوں گرائے گی، کیسے گرائے گی، کہاں پہ یہ سازش تیار ہوئی اور یہ سب کچھ۔ لیکن ایپسٹنز ایمیلز، جیفری ایپسٹنز، یہ اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اس کو آئی تھنک یہ جیل میں تھا، وہاں پہ ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اس کا یہ بڑا ایک گندا قسم کا انسان ہے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو لڑکیاں سپلائی کرتا تھا، کم عمر کی لڑکیاں ہوتی تھی اور اس طرح اپنی بیوی کو بھی، ٹھیک ہے، تو یہ لڑکیاں سپلائی کرتا تھا، انہیں بہلا پھسلا کے اس کا آئی لینڈ تھا وہاں پہ لے کے جاتا تھا، اور وہاں پہ جو ہے وہ ان کے ساتھ غلط حرکتیں کی جاتی تھی، ان کے ساتھ زیادتی کی جاتی تھی۔ تو یہ پہلے ایلون مسک بھی، آپ کو یاد ہوگا کہ ایلون مسک بھی ٹرمپ کو ایک دھمکی امیز ٹویٹ کر چکا ہے۔ ٹرمپ کو اس نے کہا تھا کہ ایپسٹنز فائل لیک ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے، جب اس نے یہ سب لوگ شاید وہ تھریڈ کر کے اپنے کام نکلوانے کے لیے کیا کرتے تھے۔ بعد میں ایلون مسک نے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا تھا کیونکہ اس کے تعلقات بہتر ہو گئے تھے ٹرمپ کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد ابھی جیفری ایپسٹن اس کی ای میلز پہ لیک ہوئی ہیں، جس کے اندر کچھ انکشافات ہوئے ہیں جو ہمارے خان صاحب سے ریلیٹڈ ہیں۔ میں وہ آپ کے سامنے رکھتی ہوں، پھر اس پر بات کرتے ہیں۔ جیفری ایپسٹن جو ہے وہ عمران خان صاحب سے شدید نفرت کرتا تھا۔ جس ہفتے عمران خان صاحب پاکستان کے وزیر اعظم منتخب ہوئے، ایپسٹن نے اپنے ایک دوست کو ای میل میں قتل، سیاسی سازشوں اور حکومتیں گرانے کی فنڈنگ تک کا ذکر کیا اور لکھا کہ عمران خان اردگان، خمینی، شی جن پنگ اور پیوٹن سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ بعد میں ایپسٹن نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ وہ عمران خان کی دو سابقہ بیویوں کو جانتا ہے، جو بظاہر جھوٹ لگتا ہے۔ یہ کہ ریحام خان ایپسٹنز کو جانتی ہو، جس کی وضاحت انہیں خود کرنی چاہیے، مگر اس کا امکان بہت کم ہے۔ در حقیقت ایسا لگتا ہے کہ ایپسٹن جان بوجھ کر عمران خان کے ساتھ اپنا تعلق بڑھا چڑھا کر پیش کر رہا تھا تاکہ یہ تاثر دیا جائے کہ خان ایک غیر مطلوب شخصیت ہے جسے ہدف بنایا جانا چاہیے۔ رائن اور ماسک پہلے ہی رپورٹ کر چکے ہیں کہ ایپسٹن کا موساد، اسرائیلی خفیہ ایجنسی ہے یہ، موساد سے انتہائی قریبی تعلق تھا اور وہ اسرائیل کا خفیہ سفارتکار، بینکر کے طور پر اسٹریٹجک سطح پر کام کرتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ بات پوری طرح صاف ہو گئی کہ اسرائیل عمران خان سے شدید نفرت کرتا تھا اور اسے پاکستان کا وزیر اعظم بننا اسرائیل کے لیے خطرہ محسوس ہوتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جب حکومت گری تھی تو ایک ویلڈ گریٹر، کچھ ایسا نام تھا، وائلڈ گریٹر تھا یا گریٹ ولڈر آئی تھنک سو اس کا نام تھا، سب سے زیادہ خوشیاں اسرائیل میں منائی گئی تھی، اور اس نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا، وہ سب سے زیادہ اسلام کی توہین کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی توہین کرتا ہے۔ تو اس نے یہ ٹویٹ کیا تھا عمران خان صاحب کی جب حکومت ختم ہوئی، تو اس نے خوشیاں منائی تھی کہ بہت جو ہے وہ یہ خوشی کا مقام ہے ہم سب کے لیے کہ عمران خان کو جیل ہو گئی، کیونکہ وہ اتنا ہی ڈینجرس تھا جتنا آگے اس نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب خان صاحب کو جیل ہوئی اس وقت بھی اس نے اسی طرح خوشیوں کا اظہار کیا، اور جب وہ خان صاحب کے لیے بات کرتا وہ اسی طرح اسلام کی بھی توہین کرتا، وہ انتہا کا مطلب اینٹی اسلام ہے، اسلامو فوبیا اتنا شدید ہے نا اس کو کہ شاید ہی اندازہ نہیں کر سکتا کوئی، اتنی وہ بار بار گستاخیاں کرتا ہے۔ تو سب سے زیادہ خوشیاں بھی اسرائیل میں منائی گئی تھی۔ اسرائیل کبھی بھی نہیں چاہتا تھا کہ عمران خان پاکستان کا، اس ملک کا جس کے پاس اٹامک پاور ہے، اس ملک کا پرائم منسٹر ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ جب عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا، اس کے بعد فلسطین پر حملے شروع ہو گئے، اور کتنی بڑی تعداد میں حملے کیے گئے، کتنے لوگوں کو قتل کر دیا گیا، نسل کشی ہوئی، اب تک جاری ہے فلسطینیوں کی نسل کشی۔ اور یہ اگر عمران خان اقتدار میں ہوتا، عمران خان اگر جیل میں نہ ہوتا، اقتدار میں ہوتا، تو یہ لوگ نہیں کر سکتے تھے حملہ فلسطین پر۔ عمران خان نے جس طرح فلسطین کا مقدمہ یونائٹڈ نیشنز میں لڑا، یہ لوگ کانپتے تھے عمران خان سے۔ عمران خان تو امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جب بیٹھ کے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا نا،
تو ان लोग को नजर आ गया था कि वो क्या है, वो पपिट नहीं बनता था। तो इसराइल को तस्लीम करवाने की भी एक कोशिशें जारी थी, जिसे इमरान खान साहब ने मुस्तरद किया था। तो इसलिए इसराइल जो है वो खतरा समझता था इमरान खान को, इसलिए रास्ते से हटाया, जेल में डलवाया और फिर उसके बाद फलस्तीन पर हमले शुरू किए। उसके बाद आपने देखा कि पाकिस्तान के अंदर आप फलस्तीन का झंडा नहीं उठा सकते, गिरफ्तार कर लिया जाता है। ठीक है, तो आगे लिखते हैं, ये वकास है जो उन्होंने ये पोस्ट लिखी है। बिलाखिर इस ईमेल के 4 साल बाद इमरान खान को अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के ताउन और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की मदद से इक़्तिदार से हटा दिया गया। आज पाकिस्तानी फौजी क़यादत इसराइल के साथ तल्लुकात नॉर्मलाइज करने की कोशिश कर रही है। इससे ज़्यादा खुला और सबूत क्या होगा। ये है जी जाफरी इब्स्टेंस में जो इमरान खान से मुतल्लिक शदीद नफरत अंगेज जो है वो मवाद मिला है, जो ईमेल्स लीक हुई हैं और उसमें इतने खौफनाक किस्म के इंकशाफात किए गए। मैंने जब ये ईमेल्स देखी, मैंने जब ये सब पढ़ा, मुझे बिल्कुल भी हैरत नहीं हुई, क्योंकि पहले दिन से हम लोग जानते थे। जब इमरान खान कहते थे ना कि साइफर आया, जब वो साइफर लीक हुआ इंटरसेप्ट न्यूज़ के थ्रू, जब वहाँ पे लीक हुआ, तब भी हमें इस चीज़ का आइडिया हो गया था कि ये क्या गेम चल रही है। फिर आहिस्ता करके ना चीज़ें खुलती गई। फ़लस्तीन के एक सहाफ़ी ने उसने कहा कि उसने जब बताया कि मोहम्मद बिन सलमान वो जो है वो भी एक पपिट है अमेरिका का, और फिर देखा, सबने देखा फिर, ठीक है, किस तरह वो अमेरिका के साथ ताल्लुकात बना रहे। फिर आहिस्ता जब बातें खुली कि वो मोहम्मद बिन सलमान लोगों को मना रहा था, मुसलमान ममालिक को, कि आप इसराइल को तस्लीम करो, और ये खान साहब पे प्रेशर था, शदीद प्रेशर था खान साहब पे। लेकिन खान साहब ने इसराइल को तस्लीम हमेशा कहा कि कभी भी इसराइल को तस्लीम नहीं करूँगा, फ़लस्तीनियों को उनका हक वापस किया जाए। इमरान खान से असल मसला ये था, इमरान खान इसलिए मसला था क्योंकि इन सब को लगता था कि ये मुसलमान मुल्कों को इकट्ठा करने की जो सलाहियत रखता है। इमरान खान ने किया इकट्ठा, मुसलमान मुल्कों को इकट्ठा किया, और इमरान खान के पास इतनी काबिलियत है कि वो लोगों के दिलों में अपनी बात बिठा सकता है, लोगों को अपनी बात मनवा सकता है। मुसलमान मुल्कों को इकट्ठा किया कि हमें इकट्ठा होना पड़ेगा, हम एक होंगे तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, और यही हकीकत है। आज आप देखें मगरिब इतना आगे कैसे है, वो लोग सारे मुत्तहिद हैं आपस में, मुसलमान मुल्कों को आपस में लड़वाते हैं। इस्लामोफोबिया का दिन मुकर्रर करवाने वाला इमरान खान था। आज इमरान खान इनको फिर एक बार पता चल रहा है कि इमरान खान एक बार फिर सुरखरू हो गया। ये जो कहते थे कि इसराइली लॉबी है, यहूदी लॉबी है, वो लेके आने वाले हैं, ये लॉबी ये बातें कर रही है इमरान खान के लिए, इतना खतरनाक है। इतना डरते थे वो लोग इमरान खान से। ये डर है इमरान खान का, ये खौफ है। लेकिन मीर जाफर और मीर सादिक जो होते हैं ना, कहते हैं ना कि आप कितने भी बहादुर हों, अंदर के गद्दार आपको जीतने नहीं देते। अंदर के गद्दार होते हैं जो आपको ना जीती हुई बाजी हरवा देते हैं, पीठ में छुरा घोंप कर, अंदर से साजिशें करके। अंदर जो साजिशें होती हैं ना, उससे इंसान हार जाता है। लेकिन इंशाल्लाह खान साहब आज भी खड़े, डट के खड़े। आगे बढ़ते हैं। इमरान खान साहब को मुकम्मल क़यादत तन्हाई में रखा गया है। इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात नहीं होने दी जा रही। पहले तस्वीरों से मसला था कि कोई वीडियो पैगाम ना आ जाए, इस चीज़ से भी मसला था, इसलिए अदालतों में पेश नहीं किया जाता था। लेकिन अब इमरान खान साहब की बहनें जो पैगाम बाहर लेकर आती हैं, उससे भी मसला होने लगा था, और इतना मसला होने लगा था। पहले हलीमा खान साहबा पर पाबंदी लगाई, कहते हैं नौरीन खान साहबा जाएंगी, नौरीन खान साहिबा गई हैं, वो भी एज इट इज़ जैसा खान साहब ने बताया वैसा पैगाम बाहर बताया। फिर उन्होंने डॉक्टर उज़्मा खान को भेजा, बाकी बहनों पर पाबंदी लगा दी। फिर वो आई बाहर, उन्होंने भी वही चीज़ बाहर आके बताई जो खान साहब ने पैगाम भेजा। तो इनको इतना डर है, इतना खौफ है, जेल में कैद एक कैदी से इतना डर, इतना खौफ कि उसकी कोई तस्वीर बाहर ना आए, उसकी आवाज़ बाहर ना आए, उसका पैगाम बाहर ना आए, क्योंकि इनको पता है कि ये अवाम इमरान खान के साथ है।
یہ جو پاکستان کی عوام ہے یہ عمران خان کی سپورٹ میں کھڑی ہے، یہ عمران خان کے ساتھ ہے، اس لیے عمران خان کا کوئی پیغام باہر نہیں آنے دینا۔ تو خان صاحب کا جو توشہ خانہ 2 کیس تھا اس پر بھی اس کی سماعت بھی ملتوی کر دی گئی ایک لمبے عرصے کے لیے۔ کیوں؟ بیچ میں یہ آئینی ترمیم ہونی تھی، اس ترمیم کے لیے خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی، اور اس ترمیم کے لیے خان صاحب کے کیسز تک کو ملتوی کر دیا گیا۔ تو خان صاحب مکمل قید تنہائی میں اور عوام اس انتظار میں ہے کہ کوئی لایا عمل دیا جائے۔ اس وقت عوام کا مومنٹم بنا ہوا ہے، 2-4 روز اور گزرے سب کچھ نارمل ہو جائے گا۔ یہ جو آئینی ترمیم ہوئی ہے نا، یہ جو پاکستان میں ایک آئینی کور چڑھا کے ماشاء اللہ لگا دیا گیا ہے، اس کی وجہ سے ایک مومنٹم بنا ہوا ہے۔ محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی کہا تھا کہ وہ تحریک جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، وہ اگلا لایا عمل رکھیں گے، لیکن عوام ابھی تک انتظار میں ہے کوئی لایا عمل رکھا جائے۔ سہیل خان آفریدی نے دیر جلسے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے بھی کہا ہے کہ ان لوگوں نے بےغیرتی کی ہے، ہماری پختون روایات ہیں کہ کوئی جرگہ کے لیے آ رہا ہو تو اس کی حفاظت کی جاتی ہے، لیکن انہوں نے لوگوں کو اٹھا کر پختون روایات کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ میں زمانہ طالب علمی سے دیر آ رہا ہوں، دیر نے کبھی مایوس نہیں کیا، دیر کل بھی عمران خان کا تھا، دیر آج بھی عمران خان کا ہے، دیر کل بھی عمران خان کا ہوگا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں کچھ روز قبل جرگہ ہوا، جرگہ میں خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی جماعتوں نے شرکت کی اور ایک ہی مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں امن چاہیے، ہمیں امن چاہیے، ہمیں امن چاہیے۔ سہیل خان آفریدی نے پی ٹی ایم کے اغوا ہونے والے مشیران کے لیے بھرپور آواز بلند کی۔ وزیر اعلیٰ نے معزز مہمان کہہ کر مخاطب کیا۔ جیسے ہی ہمارا جرگہ ختم ہوا اور معزز مہمان واپس جا رہے تھے تو انہوں نے ہمارے مہمانوں کو اغوا کر لیا، جو کہ ان کا مشغلہ ہے۔ چند بند کمروں کے فیصلے کی وجہ سے ہمارا اتحاد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی۔ جس دن وزیر اعلیٰ کے لیے نام اناؤنس ہوا ہے، آپ میرے خلاف پریس کانفرنس کرتے ہیں، گھٹیا الزامات لگاتے ہیں۔ میرا آپ کو واضح پیغام ہے، نہ میرا کپتان آپ کے سامنے جھکا ہے، نہ ہی کپتان کا یہ سپاہی آپ کے سامنے جھکے گا۔ جو بھی پختون روایات کی خلاف ورزی کر رہا ہے وہ ہمارا مشترکہ دشمن ہے، وہ بھی پختونوں کی نفرت کے بیج بو رہا ہے، وہ ہمارا مشترکہ دشمن ہے، وہ ہمارا دشمن اچھی طرح جانتا ہے کہ ہم پختون اپنے دشمن کے سامنے سر نہیں جھکاتے، ہم سر کٹوا تو سکتے ہیں، لڑ تو سکتے ہیں، لیکن سر جھکا نہیں سکتے۔ 26ویں ترمیم کے بعد عدلیہ کو یرغمال بنا لیا گیا اور 27ویں ترمیم لے آئے ہیں۔ مجھے عدالتی احکامات کے باوجود عمران خان سے ملنے نہیں دے رہے، ظلم کرتے ہیں، قتل عام کرتے ہیں، کیا ہم ڈر جائیں؟ انہوں نے 26 نومبر کو گولیاں ماری، انہوں نے مریدکیہ میں گولیاں ماری، کیا ہم ڈر جائیں؟ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ طاقتوروں کو پیغام ہے، تم تیر آزماؤ، ہم سینے آزمائیں گے، تمہاری گولیاں ختم ہو جائیں گی، ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے۔ یہ گولہ باری کرتے ہیں، یہ مارٹر گولے مارتے ہیں، یہ تیاروں سے بمباری کرتے ہیں، ہمارے گھروں سے 21 لاشیں گر رہی ہیں، جیسے انہوں نے 26 نومبر اور مرید کے میں قتل عام کیا، اب خیبر پختونخوا اور ہمارے قبائل میں کر رہے ہیں۔ یہ سہیل خان آفریدی نے خطاب کرتے ہوئے یہ پیغام جاری کیا ہے، اور صوبائی صدر جنید اکبر خان نے بھی ایک دبنگ قسم کا خطاب کیا۔ انہوں نے زیادہ سہیل خان آفریدی سے زیادہ دبنگ اور ایک مزاحمت جھلک رہی تھی ان کے پیغام میں بھی۔ انہوں نے بھی واضح پیغام دیا کہ ہم تم سے نفرت کرتے ہیں، ہم تم سے نفرت کرتے رہیں گے، تم جتنی مرضی ترمیمیں لے آؤ، ہم یہ نفرت اپنی اگلی نسلوں تک منتقل کریں گے۔ اور اب عوام اس انتظار میں ہے کہ کب ہمیں تحریک کا لایا عمل دیا جائے، کوئی لانگ مارچ، کوئی ایسی تحریک جو ایک مضبوط پاورفل تحریک ہو۔ ایسی تحریک نہ ہو جیسے پہلے ہوتا ہے، پہلے تحریکیں شروع ہوتی ہیں اور جب تحریک اپنی پیک پہ ہوتی ہے، کامیابی کے بالکل پاس ہوتے ہیں، وہاں سے ہمیشہ تحریک ختم ہو جاتی تھی، وہاں سے سب کو کام ڈاؤن کر کے گھروں کو بھیج دیا جاتا تھا۔ اب ایسا نہ ہو، اب لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جلد از جلد تحریک کا لایا عمل دیا جائے، کیونکہ ہمیں عمران خان صاحب کو رہا کروانا ہے۔ عمران خان بہت ہو گیا۔ عمران خان صاحب ایک لمبے عرصے سے جیل میں قید ہیں، بے گناہ، ان کا کوئی جرم بھی نہیں ہے۔ تو آخر کب کوئی آئے گا جو تحریک کا لایا عمل دے گا؟ عوام تیار بیٹھی ہے نکلنے کو، عوام تیار بیٹھی ہے، لیکن لایا عمل تو دیا جائے۔ کب دیا جائے گا یہ عوام کا سوال ہے، اور میرا بھی یہی ایک سوال ہے، اور میری بھی یہی ایک ڈیمانڈ ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔